अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? उम्मीद है ठीक होंगे। हमने वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की किताब दिल दरिया समंदर को पढ़ना शुरू किया हुआ है और आज जो मज़मून हमारे सामने है उसका उन्वान है नींद। चलें शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाह। नींद की कीमत उससे पूछो जिसको नींद नहीं आती। नींद ही ज़िंदगी के दस्तरखान की सबसे अहम, सबसे लजीज और सबसे मीठी डिश है। नींद दो मसरूफ़ औकात के दरमियान वक्फ़ा है, फितरी वक्फ़ा, जिस तरह अमन का ज़माना दो जंगों के दरमियानी वक्फ़े का नाम है। नींद इंसान को उसकी मेहनत के बाद आराम पहुंचाती है और इसे नई मेहनतों के लिए तैयार करती है। नींद एक निजात दहिंदा फरिश्ता है जो इंसान को उसके अमाल, उसके अहवाल और उसके ख़याल से आज़ाद कर देता है। नींद ना हो तो इंसान अपनी जदोजहद के बोझ तले दब कर मर जाए। नींद एक मुतमईन ज़िंदगी का सबूत है। खुशकिस्मत है वो जिसकी नींद किसी खौफ या किसी शौक से परेशान ना हो। इंसान जब जुल्म करता है दूसरों पर और अपने आप पर तो इसकी सज़ा ये मिलती है कि वो नींद में मुज़तरिब रहता है। वो सोता है तो इसे अपने बिछोने पर बिच्छू नज़र आते हैं, एहसास के बिच्छू, नदामत व अफसोस के बिच्छू। इंसान चाहता है कि अनहोनी हो जाए, जो हो चुका वो ना होता। काश ऐसा ना होता, काश यूं हो जाता। और इसी काश के अंदर ही नींद गर्क हो जाती है और इंसान बेख्वाबी के अज़ाब में मुब्तला होकर रह जाता है। गौर से देखा जाए तो नींद का आलम बेदारी के आलम से ज़्यादा है। अदम का सुकूत वजूद के हंगामों के ज़मानों से कहीं ज़्यादा है। पैदाइश से कबल के ज़माने मुकम्मल सुकूत और मुस्तकिल नींद के ज़माने हैं। माबाद का दौर भी नींद में डूबी हुई लामहदूद सदियों का दौर है और फिर ये ज़िंदगी अपने अंदर नींद के ज़माने रखती है। अव्वल नींद है, आखिर नींद है और दरमियान भी नींद ही है। आलम बेदारी एक ख्वाब का आलम है और ये ख्वाब की तरह ही गुजर जाता है। दर हकीकत हर हकीकत हिजाबे हकीकत है। दर हकीकत हर हकीकत हिजाबे हकीकत है। असल हकीकत क्या है, नींद या बेदारी, इसका फैसला नहीं हो सकता। दुनिया के अजीम इंसान अपनी नींद को कम करते रहे, वो नींद को एक दुश्मन समझते रहे। उन्होंने इस वक्त मेहनत की जब आलम सो रहा था। वो नींद को गफलत और महरूमी का ज़माना कहते हैं। दरअसल नींद हर इंसान के लिए अलग अलग मफहूम रखती है। नींद आबिद को इबादत से महरूम करती है, मुहिब को महबूब से जुदा करती है, ज़िम्मेदार इंसान को एहसास ज़िम्मेदारी नहीं होने देती, इंसान पर राज़े हकीकत मुनकशिफ नहीं होने देती। दूसरा रुख ये है कि नींद गुनाहगार को गुनाह से बचाती है, परेशान हाल इंसान को परेशानी से छुपाती है, बीमार इंसान को बीमारी के दबाव से बचाती है। गर्ज नींद बुरे इंसान के लिए अच्छी है और अच्छे के लिए बुरी। अवामुन नास के लिए नींद एक दौलत है, सरमाया है, अनायत है, अता है, ज़िंदगी के मुसलसल कर्ब से निजात का ज़रिया है। नींद गम, फ़िक्र, अंदेशों, नदामतों और अज़ियतों से रिहाई दिलाती है। नींद होने और ना होने की दरमियानी सरहद का नाम है। फना और बका के दरमियान नींद का इलाका है, जहाँ इंसान नहीं होता लेकिन होता है, जहाँ वो होता है लेकिन नहीं होता, वो देखता है लेकिन ख्वाब, वो सुनता है लेकिन बेसदा आवाज़, वो चलता है लेकिन फासले तय नहीं होते, वो जमूद में मुतहर्रिक होता है, वो मरता है लेकिन ज़िंदगी की आगोश में, वो ज़िंदा होता है लेकिन मौत के हिसार में। गर्ज ये कि वो होता है लेकिन नहीं होता। नींद हकीकत को ख्वाब और ख्वाब को हकीकत बनाती है। नींद के आलम में ये जानना कि इंसान नींद के आलम में है बहुत मुश्किल है। इतना मुश्किल जितना अपने मन में डूब जाना। खुद शनास इंसान अपनी नींद को नींद के तौर पर पहचानता है। वो जानता है कि हम कभी बेदारी में सोते हैं, कभी नींद में बेदार हो जाते हैं। ज़िंदगी खुद एक ख्वाब है और इस ख्वाब के आलम में कितने ही ख्वाब हैं। माजी की हकीकत ख्वाब है, मुस्तकबिल की हकीकत वहमा है, हाल बरकरार नहीं रह सकता। नींद की हकीकत क्या है, कुछ नहीं कहा जा सकता। बेदारी की हकीकत समझ में ना आए तो नींद की हकीकत कैसे समझ में आ सके।
نیند زندگی کا ایسا آئینہ ہے جس میں موت کا عکس دکھائی دیتا ہے۔ نیند ایسی حقیقت ہے جس میں خواب نظر آتے ہیں، خواب کو حقیقت مان لیا جائے تو تعبیر کی حقیقت ایک اور خواب بن کے رہ جاتی ہے۔ اقبال نے خواب دیکھا، قوم نے اقبال کے خواب کو حقیقت مان لیا، اور پھر ہم تعبیروں کے سفر پر نکل کھڑے ہوئے۔ خواب تو شاید ایک ہی تھا، تعبیریں لا تعداد۔ خواب پریشان ہو کے رہ گیا، خواب کسی کا، تعبیر کسی اور کی، بات بنے تو کیسے بنے، بس یہی ایک راز ہے۔ اس سے انکار نہیں کہ نیند کا کرشمہ رویائے صادقہ کا وجود ہے۔ خواب دیکھنے والوں نے نیند میں آنے والے زمانے دیکھے۔ نیند میں اکثر محجوب مکشوف ہوتے ہیں۔ مکاشفہ نیند کا تحفہ ہے۔ مراقبہ بھی نیم خوابی کے عالم میں ہوتا ہے، اس لیے نیند کو نعمت بھی کہا جاتا ہے۔ شاعر کا تخیل، صوفی کا وجدان، مکاشفہ عالم بیداری کے علاوہ ہیں، اور یہ عالم نیند کے قریب ہیں۔ لیکن غور طلب بات ہے کہ جس انسان پر حقائق منکشف ہوں وہی ان کی اصلیت سے باخبر ہو سکتا ہے، یہ نہیں کہ مکاشفہ کسی اور کا اور حقیقت کی دریافت کسی اور کی۔ تعبیروں کا الجھاؤ اسی لیے ہے کہ خواب دیکھنے والا موجود نہیں۔ جب تک کوئی اور صاحب ادراک نیا خواب نہ دیکھے گا، تعبیروں کی تصاویر مختلف ہی رہیں گی۔ جس کی نیند پر خواب نزول ہوں وہی تعبیر آشنا ہو سکتا ہے۔ اسی طرح قرآن پاک کی تفسیروں میں فرق ہے۔ نازل ہونے والی کتاب کی تفسیر بھی نازل ہونے والی ہو سکتی ہے۔ الہامی کتاب کی ذہنی تفسیر از خود غیر معتبر ہے۔ بہرحال نیند کی ایک دنیا، ایک عجیب دنیا ہے، ایک نئے رنگ خیال ہے، ایک طلسم ہوش ربا ہے، ایک پراسرار وادی ہے، ایک جزیرہ امن ہے، ایک منظر دلکشی ہے، ایک ایسا لطف ہے جس میں انسان کسی کو شریک نہیں کر سکتا، ایک ایسا سرمایہ جو حاصل ہوتے ہی خرچ ہو جاتا ہے، ایک ایسا مقام جہاں ہر انسان بے ضرر ہو کر رہ جاتا ہے۔ فطرت کے عطیات میں سب سے بڑا عطیہ پرسکون نیند ہے۔ مطمئن نیند کی قدر اس سے پوچھو جس کو خواب آور ادویات کے سہارے درکار ہوں۔ نیند صرف انسان کے لیے ہی نہیں، پوری کائنات سوتی اور جاگتی ہے۔ وحوش و طیور سوتے ہیں، شجر و حجر سوتے ہیں، شمس و قمر، آسمان و زمین پر نیند اور بیداری کا عالم گزرتا ہے۔ سمندر سوتا ہے، سمندر جاگتا ہے، اور سمندر کا جاگنا روح کا جاگنا ہے۔ نصف شب کو سمندر کے اندر سے بیداری پیدا ہوتی ہے۔ سمندر کی طرح صاحبان روح نیم شب کو جاگتے ہیں۔ ہر مشکل مقام پر ان لوگوں کو آہ و فغان نیم شب کا پیغام ملتا ہے۔ ان لوگوں کی بیداری ہی سونے والے انسانوں کے لیے رحم کی طالب ہوتی ہے۔ جاگنے والے سونے والوں کے لیے دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ، اے ہمیشہ جاگنے والے اللہ، سونے والے انسانوں پر رحم فرما، ان غافل انسانوں کو اپنے فضل سے محروم نہ کر۔ بیدار مغز اور بیدار روح انسان ہی قوموں کی نجات کا ذریعہ ہے۔ قوموں کی تباہی کا بنیادی سبب یہ ہے کہ ان سے نالائے نیم شب چھن جائے۔ جاگنے والے زندہ ہوں تو سونے والوں کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ جاگنے والے نہ رہیں تو سونے والے بھی نہیں رہیں گے۔ گجڑیا سو جائے تو بھیڑیے ریوڑ کھا جاتے ہیں۔ نیند نے سربراہوں کو برباد کیا، سلطان سلطنت سے محروم ہو گئے۔ نیند میں سرمایہ فقر لٹ جاتا ہے۔ نیند کو غفلت نہ بننے دیا جائے تو یہ راحت جاں ہے، قرار جسم و سکون دل ہے۔ اگر نیند غفلت ہو جائے تو انسان محروم ہو جاتا ہے، اپنے ماضی سے کٹ جاتا ہے، اپنی اصل سے ہٹ جاتا ہے، اپنی آزادی کی دولت ضائع کر دیتا ہے۔ آزادی کی صرف ایک ہی قیمت ہے، مستقل اور مسلسل بیداری۔ غلام قومیں سوتی ہیں اور آزاد قومیں بیدار رہتی ہیں۔ انسان کو اپنے مستقبل کی خاطر جاگنا چاہیے، اسے آنکھیں کھول کر رہنا چاہیے۔ نیند اپنی حد سے نکل جائے تو عذاب ہے، بیماری ہے۔ نیند غائب ہو جائے تو بھی مصیبت ہے۔ اس لیے سب سے مبارک زندگی وہ ہے جو نیند سے محروم بھی نہ ہو اور نیند سے مغلوب بھی نہ ہو۔ ہماری زندگی اور زندگی کے مشاغل کسی اور زندگی کے لیے ہیں۔ ہماری زندگی اور زندگی کے مشاغل کسی اور زندگی کے لیے ہیں۔
یہ زندگی ایک خواب ہے، ایک نیند ہی کا عالم ہے، لیکن افسوس کہ انسان کی آنکھ اس وقت کھلتی ہے جب وہ بند ہونے لگتی ہے۔ آپ کی سماعتوں کا بہت شکریہ جی، جزاک اللہ، سلامت رہیں، دعا میں یاد رکھیں جی۔